اے فرشتوں ان جنت میں ادب سے لے جا، اے فرشتوں ان جنت میں ادب سے لے جا، اے فرشتوں میرے محبوب کے مہمان نظر آتے ہیں، ایک گلشن کے یہ گلدان نظر آتے ہیں۔ اب آئیے حضرات محترم، ایک سبھی حضرات اس طرز میں پڑھتے ہیں، میں بھی سوچتا ہوں کہ تھوڑا سا میں بھی چھیڑ دوں، پڑھ دی شیر بنا دیتا ہوں ارشاد، ماشاءاللہ مائی کتنا جواب نہیں ہے، ماشاء اللہ بہت اچھا مائک ہے۔ کہ میرے آقا کے دشمن کی، میرے آقا کے دشمن کی سمجھو موت آئی ہے، دیکھے گا شیر آپ لوگ تھوڑا جڑ جائیں، کہ میرے آقا کے دشمن کی سمجھو موت آئی ہے، یا یہ کہیے کہ مصطفیٰ کے دشمن کی سمجھو موت آئی ہے، سمجھو موت آئی ہے مصطفیٰ کے دشمن کی، یا یوں کہہ لیجیے کہ اب رہا کے لشکر کے، ایک مرتبہ کہہ دیجیے سبحان اللہ کو سلامت رکھے، اب راہ کے لشکر کے سمجھو موت آئی ہے، سمجھو موت آئی ہے اب راہ کے لشکر کے، اب راہ کے لشکر کی سمجھو موت آئی ہے، سمجھو موت آئی ہے کے۔ ارے چونچ میں پرندوں نے، چونچ میں پرندوں نے کنکری اٹھائی ہے، اب رہا کے لشکر کے، ماشاء اللہ بحران ہوں۔